ناظرین، سوشل میڈیا پر مسلسل یہ خبر گشت کر رہی ہے کہ آندھرا پردیش کے نئے گورنر کی حیثیت سے محترمہ کرن بیدی کو مقرر کیا جائے گا۔ محترمہ کرن بیدی عوام میں گورنر سے زیادہ ایک آئی پی ایس آفیسر کی حیثیت سے زیادہ مقبولیت رکھتی ہے۔ امید کی جا رہی ہے کہ جاریہ ماہ کے اختتام تک اعلان متوقع ہے۔ تو ناظرین، دیکھتے رہیے اے ایس جے نیوز۔ چیف ایڈیٹر محمد جاوید کی یہ رپورٹ۔